अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाज़ेब खानज़ादा। मुल्की सियासी तारीख का आज एक अफसोसनाक दिन है। एक इंतहाई काबिल मजम्मत वाक़या पेश आया है। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान कातलाना हमले में ज़ख्मी हो गए हैं और उन्होंने इसकी जिम्मेदारी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह और एक सीनियर फौजी अफसर पर आयद कर दी है और उनके खिलाफ FIR दर्ज करवाने का ऐलान भी कर दिया है। असद उमर ने इमरान खान का पैगाम देते हुए एक वीडियो में कहा है कि अगर इन तीनों शख्सियात को ओहदों से नहीं हटाया गया तो मुल्कगीर एहतजाज करेंगे। आज गुजरावाला में इमरान खान के कंटेनर पर फायरिंग हुई, जिसके नतीजे में एक शख्स जाबाज और इमरान खान और तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमाओं समेत 7 अफराद जख्मी हो गए हैं। जख्मियों में सेनेटर फैसल जावेद और तहरीक इंसाफ के मकामी रहनुमा अहमद चट्टा भी शामिल हैं, जिनकी हालत खतरे से बाहर है। इमरान खान की टांग में गोली लगी, जिसके बाद उन्हें लाहौर में शौकत खानम अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जहाँ उनकी हालत बेहतर बताई जा रही है। आज दोपहर 4 बजे के बाद गुजरावाला के अल्लाहवाला चौक में PTI के इस्तकबालिया कैंप के करीब फायरिंग की खबर आई, जहां इमरान खान का कंटेनर भी मौजूद था। वाक़े की जो फुटेज सामने आई उसमें देखा जा सकता है कि इमरान खान का कंटेनर चौक में मौजूद है और अचानक गोलियों का बर्स्ट चलने की आवाज़ आती है और फिर फ़ौरन ही मज़ीद फायरिंग होती है। कंटेनर पर मौजूद इमरान खान और दीगर रहनुमा फ़ौरन ही नीचे झुकते हैं और असद उमर, इमरान इस्माइल और दीगर रहनुमा कंटेनर के सामने की जानिब से पीछे जाते दिखाई देते हैं, जबकि कंटेनर पर मौजूद गार्ड भी फायरिंग करता दिखाई देता है। और दूसरी जानिब कंटेनर के नीचे सड़क की जो फुटेज सामने आई है उसमें देखा जा सकता है कि काले कोट में मलबूस एक शख्स फायरिंग कर रहा है और दूसरा उसको काबू करने की कोशिश कर रहा है। फिर इमरान खान को उनके कारकुन कंटेनर से नीचे उतार कर एक गाड़ी में मुंतकिल करते हैं और जाए बकुआ से अस्पताल ले जाते हैं। गोली लगने के बाद भी इमरान खान को देखा जा सकता है कि वो कारकुनों को देखकर हाथ हिलाते हैं। उसके बाद उनको अस्पताल ले जाया जाता है। इमरान खान पर फायरिंग करने वाले की शनाख्त नवीद के नाम से हुई है, जिसे उसी वक्त गिरफ्तार कर लिया गया और थोड़ी देर बाद पंजाब पुलिस की हिरासत से उसका बयान भी सामने आ गया। बस हो गया सर। अच्छा ये बताओ कि ये तुमने काम क्यों किया है? अस्सलाम वालेकुम। हाँ, ये सर मैंने इसलिए किया है कि ये लोगों को गुमराह कर रहा था इमरान खान, और मुझसे ये चीज़ देखी नहीं गई और मैंने इसको मार दिया। मारने की कोशिश की, पूरी मारने की कोशिश की कि मैं इसको मारूं, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को और किसी को नहीं। ये तुमने क्यों ये सोचा? ये मैंने सोचा उधर अजान हो रही है, उधर डेक लगा के शोर कर, नहीं, ये तुमने अचानक को सोच के मेरे ज़मीर ने ये चीज़ अच्छा नहीं माना। अचानक फैसले किए या पहले? फैसला किया दिन से, सुबह से, जिस दिन का ये लाहौर से चला है उस दिन से मैंने ये साजिश ये सोची, जिस दिन से लाहौर से चला कि मैंने इसको छोड़ना है। नहीं, तुम्हारे पीछे कौन है जिसने ये सारा? मेरे पीछे कोई नहीं है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह। तुम्हारे साथ कितने लोग थे? कोई भी नहीं है, अकेला। जब तुम घर से आए हो तो कौन था तुम्हारे साथ? अकेला था। बाइक अपनी पे आया हूँ, अपनी बाइक ले। बाइक कहाँ है तुम्हारी? बाइक मैंने मामू की दुकान पे खड़ी कर दी थी। मामू की दुकान पे खड़ी कर दी शॉप पे। मामू तुम्हारा क्या करते हैं? वो मोटरसाइकिल की दुकान है, शोरूम में। फायरिंग करने वाले शख्स को पकड़ने वाले शख्स इब्तिसाम ने मीडिया से गुफ्तगू में बताया कि हमलावर का पिस्तौल ऑटोमेटिक था। जब पिस्तौल पकड़ा तो उससे फायर होते रहे। लेकिन फवाद चौधरी ने ट्विटर पर लिखा कि इमरान खान पर तयशुदा मंसूबे के तहत कातलाना हमला किया गया। हमला आवर ने इमरान खान और तहरीक इंसाफ की क़यादत को कत्ल करने की कोशिश की। ये 9mm पिस्तौल नहीं थी, ये ऑटोमेटिक हथियार का बर्स्ट था। इस हवाले से कोई दो राय नहीं कि बाल बाल बच गए। वाक़े के बाद जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अहमद फराज ने इमरान खान के कंटेनर की सूरत हाल से आगाह किया। नाज़रीन, हम इस वक्त इमरान खान के कंटेनर पर मौजूद हैं और यहाँ पर फायरिंग की गई थी। आइए अब हम आपको दिखाते हैं कि ये वाक़या कैसे पेश आया। नाज़रीन, यहाँ पर इमरान खान और उनकी तमाम क़यादत मौजूद थी। आप ये निशान देख सकते हैं, ये उस गोली का निशान है। सिक्योरिटी इदारों का कहना है कि ये गोली है, इस गोली ने इस मोटी चादर को बिल्कुल फाड़ के रख दिया है और यही गोली का जो है निशान, यहाँ से गोली निकली है। और यहाँ पर आप ये खून के निशानात, ये खून के धब्बे आप देख सकते हैं नाज़रीन, ये भी खून के निशानात हैं। ये बिल्कुल कंटेनर के बिल्कुल आगे का हिस्सा है जहाँ पर ये फायरिंग की गई है। पुलिस का ये कहना है कि इस फायरिंग के नतीजे में 3 से 4 लोग ज़ख्मी भी हुए हैं, जबकि एक हलाक भी हुआ है। और ये वो जगह है जहाँ पर इमरान खान थे, उनके साथ फैसल जावेद थे और दीगर क़यादत मौजूद थी और यहीं से नीचे से फायरिंग की गई है। ये वो कंटेनर है, यहीं पर खड़ा था और यहीं पर इस कंटेनर को फायरिंग का निशाना बनाया गया। वाक़े की खबर फैलते ही मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में तहरीक इंसाफ के कारकुन सड़कों पर आ गए और एहतजाज शुरू कर दिया। ISPR ने वाक़े पर बयान जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि गुजरावाला के करीब लॉन्ग मार्च के दौरान फायरिंग का वाक़या इंतहाई काबिल मजम्मत है। इस नाखुशगवार वाक़े में कीमती जानों के ज़िया और चेयरमैन PTI इमरान खान समेत तमाम ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी और सलामती के लिए दुआ गो हैं। इमरान खान पर फायरिंग की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अलावा नवाज शरीफ, मरीम नवाज, आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी और राना सनाउल्लाह समेत मुतअद्दिद सियासी रहनुमाओं ने भी मजम्मत की है। लेकिन
تحریک انصاف کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ عمران خان پر سوچا سمجھا قاتلانہ حملہ کیا گیا ہے اور ہم اس کا بدلہ لیں گے۔ دوسری جانب تحریک انصاف کے رہنما اعجاز چودھری نے ٹویٹر پر لکھا ہے کہ میں نے کل رات احمد چٹھا کو فون پر بتایا تھا کہ وزیر آباد میں خان پر قاتلانہ حملہ ہوگا، سو قاتلانہ حملہ ہو گیا، ایک کارکن شہید ہو گیا اور ہمارے 4 لیڈر زخمی ہوئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی نے فائرنگ کرنے والے ملزم کا ویڈیو بیان لیک کرنے کا سخت نوٹس لیتے ہوئے متعلقہ تھانے کے SHO سمیت سارے عملے کو معطل کر دیا ہے اور GIT بنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ میں نے ابھی آرڈرز کیے ہیں کہ فوری طور پہ ایک اپنے لیول پہ GIT اس طرح کی بنے کہ اس میں کاؤنٹر ٹیررزم کا دیکھا جائے اور اس کے جو محرکات ہیں اور پیچھے کون ہے، اس کے کون سے لوگ ہیں جنہوں نے اس کو ٹرین کیا، اور لگتا ہے کہ ایک نہیں 2 بندے ہیں، لیکن ابھی ہم دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر۔ ابھی جو چیز ہوگی تو میڈیا تک لائیں گے اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے عمران خان پر حملے کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ وزیر اعظم نے وزیر داخلہ کو چیف سیکرٹری اور IG پنجاب سے رپورٹ طلب کرنے کی ہدایت کی ہے۔ پنجاب حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ حقائق سامنے لائے۔ اب سے کچھ دیر پہلے ہم نے حملہ آور کو روکنے والے تحریک انصاف کے کارکن ابتسام حسن سے بات کی ہے، جنہوں نے واقعے کی تفصیلات بتائی۔ دیگر رہنماؤں کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کی جان بچانے والے اور حملہ آور کو پکڑنے والے ابتسام حسن ہمارے ساتھ موجود ہیں، تحریک انصاف کے کارکن ہیں۔ ابتسام، بہت شکریہ، بہت دلیری کا کام کیا آپ نے۔ ظاہر کسی کی بھی جان بچانا ایک بہت افضل عمل ہے، مگر عمران خان صاحب ایک بہت بڑے لیڈر ہیں، کروڑوں عوام کی جو امیدیں ہیں وہ ان سے وابستہ ہیں، آپ نے ان کی جان بچائی، بہت دلیری کا کام کیا۔ اس وقت جب لوگ بھاگ رہے تھے آپ نے حملہ آور کو روکا۔ آپ خود بتائیے گا کیا ہوا تھا؟ میرے ساتھ کھڑا تھا آگے تقریباً 10 فٹ کے فاصلے پہ، تو اس نے پسٹل نکالا ہے، تو میں اس کی طرف جتنی تیزی سے ہو سکتا ہے گیا ہوں، تو تب تک اس نے ایک فائر کر دیا تھا اوپر کی طرف نا پسٹل کا منہ کر کے خان صاحب کی طرف، تو میں نے اس کو دو کا پکڑا، ایم اس کا ہٹایا ہے، تو اس کا ایم ہٹ گیا ہے اور جتنے اس کے باقی گولیاں تھیں نا وہ نیچے لگ گئی ہیں زمین پہ۔ تو اس سے پہلے کوئی فائرنگ کی آواز آپ نے سنی تھی یا جب اس نے کیا ہے اسی وقت آپ نے فائرنگ کی آواز سنی؟ نہیں، کوئی فائرنگ نہیں تھی ہوئی، ایسے ہی تھا بالکل جو میں نے آپ کو بتایا۔ میرے سامنے کھڑا تھا، اس نے بھی اپنی نا قمیض اٹھا کے نا پسٹل نکالا ہے، میں نے نکالتے اس نے رستے میں لوڈ کیا، اس نے بالکل سیدھا کیا ہی ہے نا ابھی، تو اس کو میں نے پکڑ لیا تھا ادھر سے ہی نا، تو اس کی آٹو گن تھی، ایک ہی بار میں اس کی ساری گولیاں نکل گئی تھیں۔ یعنی جو ایک برسٹ فائر ہونے کی آواز آئی ہے وہ اسی کی گن سے آئی تھی اور آپ نے سنی تھی ساری گولیوں کی آواز جب اس کی گن سے ہوئی ہے؟ جی ایسے ہی ہے۔ مطلب اس واقعے کے بعد بھی کیا کوئی آپ نے گن شاٹ کی آواز سنی، کوئی گولی چلنے کی آواز سنی جب آپ نے اس کو پکڑ لیا؟ میں تو چھوڑ چھڑا کے ہوا یہ تھا کہ میرا بیلنس ان بیلنس ہو گیا تھا، تو میں اس کے پیچھے بھاگ گیا تھا اور اندر جا کے میں نے اس کو پکڑ لیا تھا، لیکن اس کی پسٹل گر گئی تھی اور خالی ہو چکی تھی۔ اور کوئی جانتا ہے اس شخص کو کہ اس نے پہلے آیا ہو، ریکی کی ہو، کسی نے پہلے احتجاج میں دیکھا ہو، آپ نے یا کسی اور نے، کارکن نے؟ ابھی تک مجھے کوئی اس کی انفارمیشن نہیں ہے، کیونکہ میں نے نا اس کو کبھی پہلے دیکھا ہے وزیر آباد میں۔ اب واللہ کون تھا کہ پلاننگ تھی کیا تھا، لیکن الحمدللہ اللہ پاک نے مارنے والے سے بچانے والا بہت بڑا ہوتا ہے، تو میں نے تو کچھ نہیں کیا، اللہ پاک نے ہمت دی ہے، تو بس امت مسلمہ کے لیڈر کو ہم نے بچا لیے، خالی پاکستان کا لیڈر نہیں ہو۔ ہم نے تحریک انصاف کے متعدد رہنماؤں کو پروگرام میں آنے کی دعوت دی مگر وہ نہیں آئے۔ بات کریں گے وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ سے، جن پر براہ راست الزام عمران خان نے لگایا ہے۔ فیصل آباد میں ان کے گھر کے باہر احتجاج بھی تحریک انصاف کر رہی ہے۔ رانا صاحب بہت شکریہ ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ رانا صاحب، آپ پر، وزیر اعظم شہباز شریف پر اور ایک فوجی افسر پر براہ راست عمران خان صاحب نے الزام لگایا ہے، آپ لوگوں کو عہدوں سے ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے ورنہ ملک بھر میں احتجاج ہوگا۔ آپ تینوں کے خلاف FIR درج کرانے کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ آپ کو براہ راست اس وقت تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ آپ اس قتل میں ملوث ہیں اور حملے میں۔ دیکھیں، یہ تحریک انصاف کا اور عمران خان صاحب کا یہی رویہ ہے جس رویے نے ملک کو جو ہے وہ اس انتہا تک جو ہے وہ پہنچا دیا ہے۔ یہ نفرت، یہ رنجش اور اس طرح کا متشدد رویہ جو ہے وہ صرف اور صرف اس وجہ سے ہے
کہ عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کی جو باقی قیادت ہے وہ ان کے کہنے پہ، ان کی ایما پہ جو ہے وہ اسی طرح سے جھوٹ جو ہے وہ بڑی آسانی کے ساتھ اور روانی کے ساتھ اور فراوانی کے ساتھ اتنا جھوٹ بولتے ہیں، یہ اتنی الزام تراشی کرتے ہیں یہ، کہ اس کے علاوہ ان کو اور کوئی کام نہیں ہے۔ یہ ایک واقعہ جو ہوا ہے یہ قابل مذمت ہے، ہم نے اس کی نہ صرف مذمت کی ہے، ہمیں اس کے اوپر افسوس ہے۔ زخمی ہونے والوں کی ہم صحت کے لیے دعا گو ہیں، اور جو شہری ہلاک ہوا ہے اللہ تعالیٰ اسے غریق رحمت کرے، اس کی فیملی کو جو ہے وہ صبر جمیل عطا کرے۔ اب یہ اس کی لاش کو بھی اور اپنے زخموں کو بھی جو ہے وہ اپنی گھٹیا اور گندی سیاست کے لیے جو ہے اس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں، اور یہی گند جو ہے یہ تقریباً پچھلے 7 سال سے مگر صاحب مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ظاہر پاکستان کی کر رہے ہیں۔ مگر صاحب مسئلہ پاکستان کی پولیٹکس میں ظاہر اس وقت پولرائزیشن ہے، نفرتیں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں، اس طرف سے بھی ظاہر ہے جس قسم کے بیانات آتے ہیں، مگر جو آپ کا ریسپانس رہا ہے فتنے کا سر کچلنے والی باتیں اور ساری باتیں، اس سے پولرائزیشن کم تو نہیں ہوئی ہے نا؟ اس سے الزام جو وہ آپ کے اوپر لگا رہے ہیں انہیں وہ الزام لگانے کا موقع ملا ہے۔ بطور وزیر داخلہ آپ کا رویہ کیسے ذمہ دارانہ رہا ہے ساری کی ساری صورتحال میں اگر ان کی طرف سے اس قسم کے بیانات دیے گئے؟ نہیں تو ان کی طرف سے اگر بیانات ہوں گے تو اس کا رد عمل تو ہوگا، ایسا پھر ایف آئی آر میں آپ کا نام بھی ہوگا، بولا جائے گا تو اس کے مقابلے میں سچ کو جو ہے وہ سامنے رکھا جائے گا۔ ایف آئی آر میں چھوڑ کے یہ 10 ایف آئی آروں میں نام رکھیں۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ ہم ان گھٹیا ہتھ کنڈوں سے جو ہے وہ مرعوب ہو جائیں گے؟ جو حق ہے، جو سچ ہے، جو حقیقت ہے اس کو نہیں جھٹلایا جا سکتا۔ ایف آئی آر انہوں نے اس سے پہلے ہمارے خلاف کتنی درج کروائی ہیں جی، وہ جھوٹی ایف آئی آر ہے، وہ بھی جھوٹ ثابت ہوئی، وہ بھی ان کے منہ پہ آئی۔ اب بھی اگر ہمارے خلاف یہ جھوٹی ایف آئی آر اور جھوٹے مقدمے درج کرائیں گے تو ہم انشاءاللہ ان کو فیس کریں گے۔ مگر راز صاحب ظاہر ایک کارکن قتل ہوا ہے عمران خان صاحب پر، ان کے جو ہے وہ یعنی اس قسم کے بیانات کے جو ہے وہ جواب میں ہم نے ہمیشہ جو ہے وہ کوشش کی ہے کہ ہم کم سے کم رد عمل جو ہے وہ اس کا اظہار کریں، لیکن جب اگر جھوٹ جو ہے وہ تسلسل سے بولا جاتا رہے اور اس کے مقابلے میں جو ہے وہ سچ اپنے آپ کو بیان ہی نہ کرے تو وہ بھی نقصان دے۔ مگر صاحب اب اس بات کے لیے تو تیار ہے نا، کیونکہ ظاہر ایک کارکن ان کا قتل ہوا ہے، عمران خان صاحب پر حملہ ہوا ہے، پولیٹیکل فرکشن آپ کی چل رہی ہے، تو اس میں اگر ایک شفاف تحقیقات کے لیے آپ تیار ہیں کہ شفاف تحقیقات ہوں، اس پر تعاون کے لیے بھی آپ تیار ہیں؟ کیونکہ آپ پر الزام لگایا انہوں نے، وزیر اعظم پر لگایا، فوجی افسر پر لگایا۔ ہم صرف تیار نہیں ہیں شاہ زیب، ہم صرف تیار نہیں ہیں، ہمارا یہ مطالبہ ہے۔ وزیر اعظم پاکستان نے جو ہے وہ حکم کیا اور ان کی ہدایت پہ، ان کی ڈائریکشن پہ باقاعدہ پنجاب حکومت کو اور چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کو یہ ہم نے تحریراً جو ہے اس واقعے سے متعلق جو ہے وہ لکھا ہے، اور انہیں کہا ہے کہ سینئرز آفیسرز پہ مشتمل جے آئی ٹی بنائی جائے اور وہ ابتدا سے ہی اس کیس کی جو ہے وہ فری، فیئر اور شفاف جو ہے وہ تحقیقات کرے، اور جو اس میں قصوروار ہو، جو بھی ہو، بھلے وہ حملہ آور جو موقع سے گرفتار ہوا ہے، جسے پولیس نے گرفتار کیا ہے، اب پولیس جو ہے وہ پنجاب حکومت کی ہے اور پھر گجرات کی ہے، وہ کو ہماری حکومت تو نہیں ہے، یا ہمارے لگائے ہوئے وہاں پہ آفیسرز تو نہیں ہیں۔ اور اسی طرح سے جو ہے وہ جس کارکن نے اسے پکڑ کے پولیس کے حوالے کیا ہے وہ پی ٹی آئی کا کارکن ہے، تو یہ شفاف تحقیقات ہوں گی، مگر راز صاحب اس میں جو ہے وہ سچ اور جھوٹ ثابت ہوگا۔ مگر اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ظاہر جو پرویز الہی صاحب ہیں، جو متعلقہ تھانہ ہے، اس کا پورا اسٹاف انہوں نے معطل کر دیا اس بات پر کہ کیسے یہ جو حملہ آور ہے اس کی ویڈیو لیک ہو گئی۔ مگر اب اس میں سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ کوئی کریڈیبلٹی تو نہیں ہے نا اس ویڈیو کی، جس میں وہ کبھی مذہب کا سہارا لے کے حملے کی جسٹیفیکیشن تلاش کر رہا ہے، کبھی کسی اور بات پر کہ جی قوم کو گمراہ کرتے ہیں، اس بات پر جسٹیفیکیشن تلاش کر رہا ہے، تو کوئی اس کو ایک کریڈیبل ایویڈنس کے طور پر تو نہیں لیا جا سکتا ہے جو اس نے بیان دیا ہے، اور وہ بھی پولیس کی تحویل میں دیا ہے۔ بہرحال اس نے جو بیان دیا ہے اس بیان کی کریڈیبلٹی یا اس سے کوئی اگر اور پہلو نکلتا ہے تو یہ کام جو ہے وہ جے آئی ٹی کا ہے، جے آئی ٹی جو ہے وہ تفتیش کرے اور اس کے بعد جو ہے وہ اس بیان کو بھی دیکھے
اور وہاں موقع پہ جو واقعہ ہوا ہے اس کو بھی دیکھے. تو یہ تھانہ معطل کرنے سے تو کوئی جو ہے وہ نہ کوئی گناہ گار بے گناہ ہوگا، نہ کوئی بے گناہ جو ہے وہ گناہ گار ہوگا. راز صاحب اگر اس کو معاملہ یہ ہے کہ ابھی تو تفتیش ہونی ہے، ابھی جو ہے وہ اپنا ایویڈنس آنی ہے. انہوں نے پہلے سے کیسے اپنا جو ہے وہ الزام لگا دیا میرے اوپر، وزیر اعظم کے اوپر اور جو ہے وہ ڈی جی سی کے اوپر. اس سے مراد یہ ہے کہ یہ ان کا سیاسی بیانیہ ہے، یہ ان کا وہ پراپیگنڈا ہے جس کی وجہ سے ملک کو افراتفری اور انتشار کا جو ہے وہ شکار کرنا چاہتے ہیں. مگر راز صاحب دیکھیں، یہ ان کا ہڈن ایجنڈا ہے. مگر راز صاحب اس میں ایک مسئلہ ہے کہ اس دشمن ایجنڈا ہے. ان کے بیانات کے پیچھے آج ایک واقعہ ہے، ان کے لیڈر پر آج ایک حملہ ہوا ہے جس میں ان کی جان بچی ہے. اب یہ ایسا نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو صرف زخمی کرنے کے لیے ان پر حملہ کیا گیا تھا، انہیں خدا نخواستہ مارنے کے لیے حملہ کیا گیا تھا. اور ظاہر خدا کا کرم ہوا کہ ان کی جان بچ گئی اور وہ محفوظ ہیں اور صرف زخمی ہوئے اور اس وقت ان کی حالت خطرے میں نہیں ہے. ورنہ آپ کو پتہ ہے کہ ملک میں کس قسم کی انارکی ہو سکتی تھی. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے جو آج ہوا ہے. ان کا ری ایکشن جو آ رہا ہے ظاہر ہے جب تک تحقیقات نہیں ہوتی ہیں، تحقیقات کو منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے، مگر ان کے ری ایکشن کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. ان کے لیڈر پر آج حملہ ہوا ہے. نہیں دیکھیں، تو اس واقعے کا بھی ایک بیک گراؤنڈ ہے نا. آپ مجھے بتائیں کہ یہ نفرت کی سیاست، یہ مارا ماری کی سیاست، یہ ایک دوسرے کو تباہ کرنے کی سیاست، ایک دوسرے کو نہ چھوڑنے کی سیاست، یہ کس نے شروع کی ہے؟ کون ہے جو ذہنوں میں نفرت کے بیج بو رہا ہے؟ کون ہے جو لوگوں کو اس بات پہ اکسا رہا ہے کہ مار دو، مر جاؤ، اور مخالفت کے ساتھ بات کرنے کی بجائے موت کو ترجیح دو؟ یہ نفرت کی سیاست جو ہے یہ اسی کا شاخسانہ ہے. مگر آج تو اگر آج حملہ ان کے اوپر ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے نا کہ آپ کی طرف سے بھی نفرت دی جا رہی ہے، پولرائزیشن ہو رہی ہے. آج حملہ ان پر ہوا ہے، آپ پراگندہ کیا ہے. مطلب آج حملہ ان پر ہوا ہے نا، اس کا مطلب ہے کہ دو طرفہ اس وقت پولرائزیشن ہو رہی ہے نا، دونوں طرف سے. شاہ زیب ایسے ہی ہوگا. رانا ثناء اللہ صاحب آج حملہ ہوا ہے، آپ کہہ رہے ہیں ایسے ہی ہوگا؟ آگ لگاتا ہے. نہیں، سن لیں شاہ زیب، یہ قانون قدرت ہے. جو آدمی کسی کے لیے گڑھا کھودتا ہے وہ خود اس میں گرتا ہے. ران صاحب بطور وزیر داخلہ، ران صاحب معذرت کے ساتھ، وہ خود اس آگ سے بچ نہیں سکتا. ران صاحب معذرت کے ساتھ بطور وزیر داخلہ یہ بیان آپ کو سوٹ نہیں کرتا ہے. ان پر حملے ہوئے ہیں، حملہ ہوا ہے اور آپ وکٹم بلیمنگ کر رہے ہیں. کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. کون سا ایسا قدرت کا قانون ہے کہ جو آج جسٹیفائی کرتا ہے کہ عمران خان صاحب پر یا ان کے لوگوں پر حملہ ہو جائے؟ کوئی قانون جسٹیفائی نہیں کرتا، کوئی انسان جسٹیفائی نہیں کرتا. ہم نے سب سے پہلے اس کی جو ہے وہ مذمت کی ہے. ہم نے سب سے پہلے اس کے اوپر تشویش کا اظہار کیا ہے. اس بات کو کون جسٹیفائی کرتا ہے کہ آپ وداؤٹ انویسٹیگیشن، وداؤٹ ایویڈنس جو ہے کسی کے اوپر قتل کا الزام لگا دیں؟ آپ مجھے بتائیں نا، یہ کس ملک کا قانون ہے جو اس بات کو جسٹیفائی کرتا ہے؟ یہ آپ کا ایک اعتراض ہے. مگر جو وکٹم ہے اگر وہ 3 لوگوں کا نام لے تو کیا وہ نام نہیں سامنے آنا چاہیے؟ وہ پہلے بھی کہہ رہے تھے میری جان کو خطرہ ہے. کیا اس نام کو سامنے نہیں آنا چاہیے کہ یہ 3 لوگ ہیں جن پر مجھے شک ہے؟ تو انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. ظاہر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں نے یہ کام کرایا ہے، نہ ہی کچھ ثابت ہوتا ہے جب تک کہ تحقیقات نہیں ہوگی. مگر اگر وکٹم نے نام لیا ہے. شاہ زیب، کیا آپ جو ہے وہ پروگرام کرنے سے پہلے آپ جو ہے وہ آپ نے جو ہے وہ ٹی وی چینلز کے اوپر جو ہے وہ آپ نے چیزوں کا ملاحظہ نہیں کیا؟ آپ کہتے ہیں انہوں نے صرف نام لیا ہے. انہوں نے تو کہا ہے کہ باہر نکلو، بدلہ لو، ان کے گھروں پہ حملے کرو. یہ غلط ری ایکشن ہے. ظاہر ہے کسی پر حملہ کرنے کی نہیں بات کرنی چاہیے. یہ بات غلط کی گئی ہے. یہ بات غلط کی گئی ہے. آپ کے گھر کے باہر بھی وہاں پروٹیسٹ ہو رہا ہے اور دیگر جگہوں پر بھی پروٹیسٹ ہو رہے ہیں. اور خدا نخواستہ کوئی اور ایسا افسوسناک واقعہ نہ ہو جائے. ظاہر ہے ایک صبر کا مظاہرہ تحریک انصاف کی طرف سے بھی ہونا چاہیے. یہ بات آپ کی درست ہے. ایک غلط عمل، شاہ زیب ایک غلط عمل جو ہے جب یہ کریں گے تو اس کے رد عمل میں جو ہے وہ پھر ان کو جو ہے وہ کوئی خیر کا عمل تو نہیں ملے گا. لیکن ہم تو شروع دن سے ان کو رواداری کی سیاست، ان کو جو ہے وہ عزت احترام کی سیاست، جب یہ ہمیں حکومت میں ہو کے روز گالیاں دیتے تھے اس وقت بھی میاں شہباز شریف ان کو کہتا تھا کہ آؤ بیٹھو، آؤ چارٹر آف اکانومی کرو. راز صاحب دیکھیں، اب یہ جو ہمیشہ سے یہ رہا. انہوں نے مسجد نبوی میں کیا کیا؟ مسجد نبوی میں انہوں نے اتنا جو ہے وہ گھٹیا فیل کیا، ان لوگوں کو سب کو جا کے معافی دلائی ہے.
मगर राणा साहब अब एक हमला हो गया, अगर ज़ाहिर है जो उनका रिएक्शन है, हमारा तो हमेशा ये मौकफ रहा है, उसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है कि बदला लेने की बात जो फवाद चौधरी साहब कर रहे हैं, आवाम को इश्तियाल दिला रहे हैं, वो दुरुस्त नहीं है। मगर अगर हो गया तो कम से कम इस मुल्क की अब सियासी क़यादत को सर जोड़कर बैठने की ज़रूरत नहीं है कि कितनी नफरत अंगेज़ी हो गई है, बात कहाँ तक पहुँच गई है, इस बात को ज़रा सियासत को सियासत रखने की ज़रूरत है, इसमें नफरत कम करने की ज़रूरत है। मैं सिर्फ आप पे जिम्मेदारी नहीं डाल रहा हूँ, मगर पूरी सियासी क़यादत की बात कर रहा हूँ, पूरी सियासी क़यादत की बात कर रहा हूँ, सिर्फ आप पे जिम्मेदारी नहीं डाल रहा हूँ। शाहजेब मेरे भाई सियासी क़यादत किससे सर जोड़ें? वो तो कहता है कि मैं इनके साथ सर जोड़ने क्या, बैठने से बेहतर है कि मैं मर जाऊं। आप मुझे बताएं ना कैसे बैठें, कोई तरीका हमें समझाएं। दोनों तरफ से ज़ाहिर है, मैं कह रहा हूं कि दोनों तरफ से ज़रूरत है इस बात की रियलाइजेशन की। अगर तहरीक इंसाफ हमारे प्रोग्राम में होती तो मैं उनसे भी ये सवाल रखता। राणा साहब आप मेरे सामने मौजूद हैं तो मैं आप ही से सवाल कर रहा हूं, मगर राणा साहब इस अदम इस्तेहकाम में एक बात मुझे बताइए, मार्शल लॉ का खतरा आज के दिन बढ़ नहीं गया है? शाहजेब अगर आप ये कहते हैं कि हट धर्मी और नफरत जो है वो दोनों तरफ है, तो ये आप ज्यादती करते हैं। मतलब ये तो है कि जो पोलराइजेशन है उसकी अगर इंस्टिगेट वहां से हुआ था, तो ऐसा नहीं है कि आप लोगों का जो रिएक्शन आया है, राणा साहब आपके भी जो बयानात हैं वो ऐसे नहीं है कि जिसकी वजह जो एक वजीर दाखिला को देने चाहिए थे या उसकी कोई जस्टिफिकेशन, एक पॉलिटिकल रिस्पांस है वो, मगर वो ऐसे बयानात नहीं है जो नहीं सुन लें शाहजेब, आप 7 दिन से जो है वो इनका जो है वो लॉन्ग मार्च है। लॉन्ग मार्च की सुबह जो बिस्मिल्लाह है वो हमें गालियां निकालने से करता है, मुझे गालियां निकालने से करता है, मुझे कहता हो एक कातल। आप मुझे बताएं, ये 4 साल वज़ीर-ए-आज़म रहा है, अगर मैंने इतने कत्ल किए थे तो इसको हीरो ने जाली मेरे ऊपर डालने की क्या जरूरत है? उन कत्लों में पकड़ता, मुझे उनकी इन्वेस्टिगेशन करता। तो मामला ये कि जब वो आदमी जो है वो अपने दिन का आगाज ही हमें गालियां देने से करता है, तो फिर आप मुझे बताएं कि हम क्या फिर उसकी शान में कसीदे पढ़ा करें सारा दिन? राणा साहब आपके उठाए गए सवालात पर सवाल नहीं उठा रहा हूं। हमारे वोटर्स का हमारे ऊपर प्रेशर नहीं है, वो कहते हैं आप क्यों नहीं जवाब देते आप इन चीजों का? राणा साहब आपके उठाए गए सवालात पर सवाल नहीं उठा रहा हूं, मगर मुस्तकबिल में चीजें बेहतर हो सकती हैं उससे मुताल्लिक सवाल कर रहा हूं कि जो हो गया उसका नतीजा आज हम सब ने देख लिया है। कल को खुदा ना खास्ता जिस किस्म की तकारीर अब वहाँ से हुई हैं, और ज़्यादा हमले हो सकते हैं, खुदा ना खास्ता और जाने जा सकती हैं, और लोग ज़ख्मी हो सकते हैं। तो इस सिचुएशन को कहीं ना कहीं कंट्रोल तो करना है ना इस मुल्क की सियासी, उनको भी। अब मैं आपको बार बार कह रहा हूं कि अगर वो मेरे प्रोग्राम में आएंगे तो सवाल करूंगा ना, वो नहीं आ रहे। अगर प्रोग्राम में बहुत सारे रहनुमा जिससे आज हमने बात की, उन्होंने कहा कि हम आना चाहते हैं और बात करना चाहते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली बॉयकॉट है। हालांकि गुज़िश्ता दिनों शामिद कुरैशी साहब हमारे पास आ गए थे, बट मैं आपसे कह रहा हूं कि किसी ना किसी ने तो शुरू करना है, या ये मुल्क खुदा ना खास्ता आग लग सकती है इस मुल्क में, आज लग सकती थी अगर इमरान खान साहब को कुछ हो जाता, और आपको इसका अंदाजा है। नहीं, फिर अब शाहजेब अगर मैं ये कहूँगा तो फिर आप वो पहले वाली बात जो है वो फिर मेरे ज़ुम्मे लगाएंगे। वो इसका तो मकसद ही आग लगाना है। ये तो इस एजेंडे पे काम कर रहा है कि इसने इस मुल्क में आग लगानी है। हमें तो वो समझता है कि हमारे साथ तो ना उसने बैठना है ना हमारे साथ बात करनी है, और जिनके साथ वो बैठना चाहता है उनको भी गालियाँ निकालता है, उनको भी कहता है कि जो मैं कह रहा हूँ वो करो, वो करने को तैयार नहीं है। तो अब आप मुझे बताएं ना कि इसका फिर हल किस तरह से निकले, कोई उसका रास्ता अगर आप समझते हैं कि अगर रास्ता नहीं है, कोई आपके सामने है, अगर रास्ता नहीं है, आप हमें सुझाई दें। तो अगर इस मुल्क की सियासी लीडरशिप रास्ता नहीं निकाल सकती है, तो आपको नहीं लग रहा आज के वाक़े के बाद मार्शल लॉ का खतरा इस मुल्क में बढ़ सकता है? देखें, यही तो मसला है। अगर मार्शल लॉ लगाने वाले उसी बात पे होते जिस बात पे आज से 70 साल पहले जो वाक़यात होते रहे हैं, तो ये मार्शल लॉ जो है ये पिछले 6 माह में मेरा ख्याल है कम से कम 5 मरतबा जो है वो लग सकता था। जब उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि वो इस मुल्क की खातर, इस कौम की खातर जो है वो पॉलिटिकल अपना किरदार जो आइन में दर्ज है, वो आइन के मुताबिक जो है वो चलेंगे, वो कानून के मुताबिक चलेंगे, तो अब इन साहब को जो है वो मुसीबत पड़ी। वो कहते हैं कि मैंने आपको चलने नहीं देना आइन के ताबे, मैंने आपको चलने नहीं देना कानून के ताबे, आप आएँ, न्यूट्रल ना रहें, पॉलिटिकल ना रहें, और आप मुझे जो आगे दोबारा बरसे इक़्तिदार भी लाएं और फिर मेरे कहने के ऊपर अपोजिशन का खात्मा भी करें।
یعنی صرف اقتدار میں نہیں آنا، اپوزیشن کو جو ہے وہ بالکل صفحہ ہستی سے مٹانا ہے۔ تو رانا صاحب اب مسئلہ یہ ہے تو اب اس سب میں یہ ممکن ہے، یہ تو چلے اب جواب یہ بھی ممکن نہیں تو پھر رانا صاحب اس ساری سچویشن میں وہ کہہ رہے ہیں ہمارا لانگ مارچ رہے گا جاری، اور ظاہر ہے آپ لوگوں کو یہ بڑا کانفیڈنس آ گیا تھا کہ خان صاحب کے لوگ کم ہوتے جا رہے ہیں، آج کے جب وہ زخمی ہوئے ہیں تو آپ کو اندازہ ہے نا کہ اب جب وہ اسلام آباد آئیں گے تو بہت زیادہ کراؤڈ لے کر آئیں گے، آپ یہ چاہ رہے ہیں اور اسلام آباد پولیس بھی چاہتی ہے کہ اگر وہاں سے لوگ ہتھیار لے کر آئیں گے تو آپ لوگوں کی پولیس کے پاس بھی ہتھیار ہونے چاہیے تاکہ وہ رسپونڈ کر سکے۔ تو ایک اس قسم کا انفارچونیٹ واقعہ آپ کو پتہ ہے نا اس سے کیا ہو سکتا ہے، اگر کوئی شرارت بھی کرنا چاہے تو کیا ہو سکتا ہے اگر وہاں پر بھی ہتھیار ہوں، پولیس کے پاس بھی ہتھیار ہوں، اور کس قسم کی انارکی کریٹ ہو سکتی ہے اب لانگ مارچ کے بعد؟ نہیں شاہزیب نہیں، دیکھیں شاہزیب آپ یک طرفہ طور پہ سوال میرے اوپر اٹھا رہے ہیں، آپ ہیں نا جواب دینے کے لیے، آپ کو جواب دینے کا موقع بھی دے رہا ہوں۔ پہ آگے حملہ آور ہو جاؤں، نہیں سن لینا میں آپ کے گھر کے اوپر حملہ کر دوں تو آپ کا یہ بھی قصور ہوگا کہ آپ اس کا دفاع کر رہے ہیں۔ نہیں رانا صاحب میں آپ سے سوال یہ کر رہا ہوں کہ اگر وہاں سے بھی ویپن ہوگا یہاں سے بھی ویپن ہوگا تو خدا نہ خواستہ ہم کس طرف بڑھ رہے ہیں، کوئی بھی شرارت کر سکتا ہے اس قسم کی، اس کے بعد کیا ہوگا؟ نہیں تو پھر یہ بات جو حملہ آور ہے وہ جواب دے نا۔ تو رانا صاحب پھر پریسائزلی میں کہہ رہا ہوں نا مارشل لاء کا خطرہ کہیں نہ کہیں بڑھ نہیں رہا اس ملک میں، کیونکہ جواب نہیں ہے، مارشل لاء کا خطرہ خدا نہ خواستہ بڑھ نہیں رہا اس ملک میں۔ نہیں دیکھیں میرا یہ خیال ہے کہ اس بات کو میں اس لیے اس خطرے کو میں بڑھتا ہوا محسوس نہیں کرتا کہ پچھلے دنوں آرمی چیف نے جو کہ یقیناً ان کے ادارے کا فیصلہ ہوگا، انہوں نے یہ کہا کہ اگر کوئی گروہ اگر اس ملک کو اکنامکلی یا لا اینڈ آرڈر کے حساب سے ڈی اسٹیبل کرنے کی کوشش کرے گا تو ہم سامنے آئیں گے اور اس کو سارٹ آؤٹ کر کے جو ہے وہ ہم پھر اپنی جگہ پہ جو ہے وہ چلے جائیں گے۔ ہم کسی صورت ملک کو غیر مستحکم کرنے کی کسی گروہ کو، نہ کسی سیاسی گروہ کو اور نہ کسی دوسرے گروہ کو اجازت نہیں دیں گے۔ اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ انسٹیٹیوشن نے، ادارے نے جو فیصلہ کیا ہے وہ اپنے فیصلے پہ قائم رہتے ہوئے جو ہے وہ اس ملک کا تحفظ جو ہے وہ کریں گے، اور اس قسم کی انارکی اور اس قسم کی افراتفری پھیلانے والا وہ کوئی بھی گروہ ہو اس گروہ کو جو ہے وہ سارٹ آؤٹ کریں گے۔ اور نئے آرمی چیف کا اعلان 26-27 تاریخ کو جا کے کریں گے؟ نہیں یہ تو خیر آرمی کی لیڈرشپ اور وزیر اعظم پاکستان کے درمیان معاملہ ہے، اور میرا خیال ہے کہ نومبر کا جو فرسٹ ویک ہے اس کے بعد ٹائم جو ہے وہ ریلیونٹ ہے، وہ یہ معاملہ کسی وقت بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ پہلے کوئی اس کی جو ہے وہ پبلسٹی کر کے تو نہیں ہوگا۔ ایک دن ہوگا جس دن آپ کو اور ہمیں جو ہے یہ خبر ملے گی کہ یہ فیصلہ ہو گیا ہے۔ بہت شکریہ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان سے ہم نے کچھ سوالات رکھے ہیں، مزید کچھ معاملات ہیں جس پر ہم مزید بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ آج عمران خان پر حملہ ہوا، حملے کے بعد جو حملہ آور ہے اس کی جب ویڈیو ریلیز ہوئی تو اس کے بعد تحریک انصاف نے شور مچایا، سوال اٹھا کہ پنجاب حکومت، پنجاب پولیس تو اس وقت تحریک انصاف کے پاس ہے، یہ کیا معاملہ ہو گیا ہے؟ اس وقت احمد فراز جائے وقوع پہ موجود ہیں، نمائندہ جیو نیوز۔ احمد فراز بتائے گا کیا پولیس اب کیا انویسٹیگیشن کر رہی ہے؟ کسی کوئی نتیجے پر پہنچی ہے؟ کیونکہ پولیس سے بات کر رہے ہیں تو وہ بات نہیں کرنے کو تیار اس وقت بھی میڈیا سے۔ دیکھیں جب یہ واقعہ ہوا ہے تو یہاں پر آر پی او ہیں ڈاکٹر اختر عباس، وہ موجود تھے، ڈی پی او یہاں پہ موجود تھے، ان سے پوچھنے کی کوشش کی گئی کہ واقعہ بتائیں، ڈیٹیل بتائیں کیا چیز ہے، تو انہوں نے میڈیا سے بالکل بات نہیں کی۔ اب اچانک آپ یہ دیکھیں ان کی غیر ذمہ داری، یہ دیکھیں کہ جس ملزم کو پکڑا گیا، اتنا ہائی پروفائل ملزم، اتنا ہائی پروفائل انسیڈنٹ، اس کے ملزم کا ویڈیو بیان انہوں نے لیک کیا ہے، اور پھر اس ویڈیو بیان کے لیک ہونے کے بعد اب انہوں نے کیا کیا، اس پورے تھانے کے عملے کو انہوں نے معطل کر دیا۔ اور سب سے اہم یہ ملزم یہاں پہ کیسے آیا، اس کو سہولت کار کون تھے، اس نے جو واقعہ کیا ہے
कैसे सोचा 30 सेकंड का 1 मिनट का बयान ला के उसको वीडियो बयान भेज के जिस तरह वीडियो बयान उसने दिया है। देखिए अदालतें तो उस वीडियो बयान को मानती ही नहीं है, वो तो ये कहती है कि जब इसको अदालत में पेश किया जाएगा इस वीडियो बयान को, तो अदालतें तो ये कहती है कि ये पुलिस ने ज़बरदस्ती दिलवाया है। और जिस तरह SHO के सवाल कर रहा है और जिस तरह उनसे तफ्तीश की जा रही है, इस वीडियो बयान के बाद भी जिस तरह तहरीक इंसाफ ने इसको उन्होंने बिल्कुल मानने से इनकार किया है, तो मेरा ख्याल है कि इसकी बहुत ज़्यादा हाई लेवल इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि आया ये गलती क्यों हुई है, और इस मुलजिम को साइड पर रखने के बजाय, इसको चेहरे को ढांपने के बजाय, इसकी शनाख्त जाहिर ना करने के बजाय इसको इस तरह क्यों मंजर-ए-आम पर लाया गया है। और जिस तरह कंटेनर को क्राइम सीन से हटा के यहाँ पर आगे खड़ा कर दिया गया और आगे लाके यहाँ पे टेप्स लगा दी गई हैं, तो ये इन्वेस्टिगेशन अब किस तरह होगी? ये भी इन्वेस्टिगेशन और तहकीकाती इदारे जो हैं उनके लिए ये बहुत बड़ा सवाल है, एक चैलेंज है। बहुत शुक्रिया मुतफराज इस हवाले से सवालात उठा रहे थे। तो हम एक ब्रेक शामिल करते हैं, इस पर मज़ीद बात करेंगे ब्रेक के बाद। दोबारा खुश आमदीद नाज़रीन। इस वक्त इमरान खान साहब की तबीयत कैसी है, लाहौर में क्या हो रहा है? रईस अंसारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। रईस अंसारी साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। क्या इस वक्त सूरत हाल है, इमरान खान साहब की तबीयत ठीक है? और आज क्या हुआ जब इमरान खान साहब को वहाँ शिफ्ट किया गया, क्योंकि उसके बाद ही जो 3 अफराद हैं उनका नाम लेकर सद उमर साहब ने कहा कि इनके खिलाफ हम FIR कराने जा रहे हैं? जी बिल्कुल, पहले आपको बताते चलें कि उनको वज़ीराबाद से सीधा जो है वो शौकत खानम हॉस्पिटल लाया गया। पहले रेडियोलॉजी में ले गए, वहाँ उनका CT स्कैन हुआ, उसके बाद उन्हें थिएटर ले जाया गया। और ऑपरेशन जहाँ थिएटर था, उस थिएटर के जो बाहर सिर्फ दरवाजे के बाहर ख़ानदान के कुछ लोग थे या 1-2 करीबी लोग थे, एक मैं भी था उनमें खड़ा था। तो हमारी वहाँ जो ये हॉस्पिटल के चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं डॉक्टर फैसल, उनसे भी बात हुई और इमरान खान के करीबी जो रिश्तेदार हैं उनकी मौजूदगी में बात हुई। और जब उनसे हमारी बात हुई तो मैंने उनसे सवाल किया कि हमें ये मालूम हुआ है कि इमरान खान की जो दाईं टांग है उसमें 2 गोलियां लगी हैं, एक उनकी पिंडली में और एक रान में। तो डॉक्टर फैसल ने हमें जवाब दिया कि हाँ जी 1 से ज़्यादा वुंड हैं, यानी 1 से ज़्यादा ज़ख़म है। उन्होंने इस बात की तस्दीक कर दी कि यानी 2 ज़रूर होंगे, 1 से ज़्यादा होगा तो बाकी और कितने ज़ख़म हैं वो ये नहीं बताए। दूसरी उन्होंने जो बात की, मैंने उनसे पूछा क्या आपने गोलियाँ निकाल दी हैं? तो हाँ उन्होंने कहा कुछ हमारे डॉक्टर्स काम कर रहे हैं, यानी इलाज कर रहे हैं, लेकिन कुछ जो फ्रेगमेंट यानी कुछ टुकड़े वो अंदर हैं। अब वो इस बात का जायज़ा ले रहे हैं कि क्योंकि उनकी जो मेन शरेयान है खून की वो भी डैमेज नहीं हुई, हड्डी पे एक पे ज़ोर आया, पिंडली की ठीक हो जाएगी, तो इसलिए वो सोच रहे हैं कि वहाँ से उसको निकाला जाए ना निकाला जाए। जो दूसरी बात आपने भी कही उसमें जो असलम इकबाल सीनियर वज़ीर पंजाब के हैं और असद उमर जो उन्होंने बयान जारी किया, वो मेरी आंखों के सामने ही थिएटर में गए थे और 2 मिनट के बाद बाहर आए और उसके बाद फिर इमरान खान ने असलम इकबाल जो सीनियर वज़ीर है उन्हें फिर बुला लिया अंदर। वो फिर 1 मिनट के बाद बाहर आए तो मैंने असलम इकबाल से पूछा कि इमरान खान ने आपको क्या पैगाम दिया है, तो उन्होंने कहा नहीं ये मैं बता नहीं सकता आपको। बहुत शुक्रिया। और उसके बाद आपने सुना कि असलम इकबाल साहब ने असद उमर साहब के साथ बैठकर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो तीनों नाम ले दिए और उनके खिलाफ FIR कटवाने का ऐलान किया। इस वक्त मुल्क की सियासी क़यादत को सियासी दर्जा हरारत नीचे लाने की ज़रूरत है, नफ़रत की सियासत को नीचे लाने की ज़रूरत है, क्योंकि मुल्क में इस वक्त आवाम के अंदर नफ़रत बढ़ती जा रही है। मुल्क खुदा न खास्ता NRK की तरफ जा सकता है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।